اس میں ایک چیز اور دیکھیں کہ آپ لوگ جو بھی ڈاکٹرز ہیں, ہر مریض آتا ہوگا تو مختلف شکایتوں کی وجہ سے آتا ہوگا, تو جو ڈاکٹرز اس کو دیکھیں اپنے دماغ میں ڈاکٹر رکھے کہ کورونا سے ریلیٹڈ جو سمپٹمز ہیں وہ تو نظر نہیں آ رہے, اگر ایسے آتے ہیں تو فوراً اس کو ہولڈ کر لیں. High index of suspicion. جو بھی